नाज़रीन, आज बरोज जुमा बड़ी खबर ये सामने आई है कि इलात की बंदरगाह को निशाना बनाया गया है और वहां पर बड़े धमाके सुने गए हैं। इसके साथ साथ लेबनान से एक बार फिर कई शहरों को एक साथ निशाना बनाया गया है और जो इसराइली हैं वो लाखों की तादाद में अब उन्होंने इनकार कर दिया है कि वो कभी इस बॉर्डर की तरफ, यानी जहां पर उनके घर थे, जहां पर उनकी सेटलमेंट्स थी, उनकी तरफ कभी वो वापस नहीं आएंगे। इसके साथ साथ नज़ीर गजा की अगर बात करें तो वहां पर शिफा हॉस्पिटल के इर्द गिर्द इस वक्त बड़ी लड़ाई जारी है और बहुत बड़ी तादाद में इसराइली फौजियों की हलाकतों की खबरें आ रही हैं। टैंक्स हों, मिलिट्री व्हीकल्स हों, उनको तबाह किया गया है और शदीद लड़ाई इस वक्त अल शिफा के इर्द गिर्द जारी है। तो ये बड़ी तफसीलात जो हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, आगाज करते हैं हम इलात से। इलात पर काफी दिनों से हमले हो रहे हैं, लेकिन अब थोड़ा सा तसलसल इस अंदाज से आना शुरू हो गया है कि पिछले 72 घंटों में, यानी हर पिछले 3 दिनों में अगर देखें तो हर दिन इलात को निशाना बनाया गया। यानी 2 दिन पहले भी बनाया गया था, कल भी बनाया गया और आज एक बार फिर इलात को निशाना बनाया गया है। इसराइली मीडिया इसको कंफर्म कर रहा है जी। इनिशियल रिपोर्ट्स ऑफ हेयरिंग एक्सप्लोजन्स इन इलात, फिर वो बता रहा है जी इंटरसेप्शन इन द स्काई ऑफ इलात, हेयरिंग इकोज ऑफ स्ट्रॉन्ग एक्सप्लोजन्स एंड हैवी एयरक्राफ्ट मूवमेंट। बड़े धमाके वहां पर सुने जा रहे हैं और हैवी एयरक्राफ्ट मूवमेंट वहां पर देखी जा रही है, यानी इसराइली फिजाइया की जो हैवी फ्लाइट्स हैं वो वहां पर देखी जा रही हैं। तो इलात, इस पर अगर हम बात करें कि कौन यहां पर अटैक करता है तो सबसे ज्यादा जो नाम आता है वो यमन ही का आता है। यमन अब ना सिर्फ रेड सी से बाहर निकलकर बहरा अरब में निशाना बना रहा है, लेकिन अब इलात में उसके हमलों में भी तसलसल आ चुका है और इलात में जो हमले हैं बहुत भारी नुकसान इस वक्त इसराइल को पहुंचा रहे हैं इकोनॉमिकली। और इस हद तक वो नुकसान है कि उनके एक्सपर्ट ये बताना शुरू हो गए हैं कि इसराइल इकोनॉमिक कोलैप्स की तरफ जा रहा है। ये सारी चीज़ें हम ऑन रिकॉर्ड आपके सामने रख चुके हैं। फिर खबरें वहाँ पर आ रही हैं कि किस तरह वहाँ पर कारोबार बंद हो रहे हैं और इसराइली जो है बहुत बड़ी तादाद में अपनी जॉब्स खो रहे हैं, जिसका सारा प्रेशर आ रहा है। तो वो कुछ नए स्टैट्स आए अगली वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन अब हम ज़रा पहले बात कर लेते हैं गज़ा के हवाले से। और गज़ा में इस वक्त जो पिछले 5-6 दिनों से जो टॉप ट्रेंड है वो अल शिफा है और हम कोशिश कर रहे हैं कि हर वीडियो में अल शिफा के हवाले से आपको ज़रूर अपडेट करें, क्योंकि इस वक्त सबसे बड़ी लड़ाई जो है वो नॉर्थ में अल शिफा हॉस्पिटल के इर्द गिर्द जारी है, जहाँ पर इसराइली फ़ौज जो है वो जुल्म के पहाड़ तोड़ रही है। इंसानियत सोज सलूक वहाँ पर किया जा रहा है। ऐसी वीडियोस, तस्वीर और हक़ाइक़ सामने आ रहे हैं कि रूह कांप जाए जिस तरह इसराइली फ़ौज अल शिफा हॉस्पिटल के अंदर कर रही है। जिस तरह रिपोर्ट हुआ कि जानबूझकर जो क्रिटिकल पेशेंट थे उनके ऑक्सीजन मास्क जो है वो उतार लिए गए और वो सफोकेशन में उनकी शहादतें हुई हैं। तो बड़े जुल्म वहाँ पर किए जा रहे हैं। तो शिफा के बारे में आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले जो इस वक्त का एक और जो सबसे बड़ा हमला है वो ये है कि गज़ा से एक बार फिर इसराइली जो सेटलमेंट्स हैं, उनके जो शहर हैं, उन पर बमबारी की गई है। यानी गज़ा से बाहर जो रॉकेट हमले होते हैं, आज एक बार फिर बरोज़ जुमा गज़ा से बाहर ये रॉकेट हमला किया गया है। अल कुदस ब्रिगेड ये बता रही है, वी इन कंजक्शन विद मर्टायर अबू अली मुस्तफ़ा ब्रिगेड बॉम्ब्ड द बीरी सेटलमेंट विद मिसाइल साल्वो। तो 2 बड़ी ब्रिगेड्स ने मिलकर ये ऑपरेशन सर अंजाम दिया है। और आप जानते हैं कि ये जो गज़ा से बाहर हमले हो रहे हैं उसका कितना इम्पैक्ट है, किस तरह से वहाँ पर इसराइली फ़ौज की जो शिकस्त है वो खुलकर सामने आते हैं। मगरिब में जब ये हेडलाइंस लगती हैं कि गज़ा से अभी भी रॉकेट्स जो हैं वो फायर हो रहे हैं इसराइल के अंदर, तो ये इसका बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है। फिर आपको पता है कि जो सारे इवैक्यूज़ हैं, जो लाखों की तादाद में, जो वापस इसराइल उनको अपने घरों में शिफ्ट करना चाहता है, वो भी नहीं कर पा रहा है। अच्छा, अब ज़रा आ जाते हैं शिफा की तरफ। तो एक जो सबसे बड़ा हमला वहाँ पर हुआ है, 20 से 30 फौजी इस एक ही हमले में नाज़रीन मारे गए हैं। तो अल कसाम ब्रिगेड ये बता रही है कि वी टारगेटेड 3 टैंक्स एंड ट्रूप कैरियर विद 1 of 5 शेल इन द विसिनिटी ऑफ अल शिफा हॉस्पिटल। तो ये एक बहुत मेगा लेवल का आप अंदाजा लगाइए कि 3 टैंक्स हैं एंड ट्रूप कैरियर है, उसको निशाना बनाया गया। तो 20 से 30 फौजी जो हैं वो इसी एक हमले में हलाक हुए। फिर नाज़रीन बता रहे हैं कि जो मिलिट्री व्हीकल्स हैं उनको निशाना बनाया है, किसके साथ? RPG शेल्स के साथ। फिर अगला जो हमला है इसमें वो बता रहे हैं कि वी अनाउंस द डिस्ट्रक्शन ऑफ ऑक्यूपेशन फोर्सेज पेनिट्रेटिंग इन द विसिनिटी ऑफ शिफा विद मोर्टार शेल्स, कि वो फोर्सेज जो मजीद पेनिट्रेट, यानी जो ताज़ा दम दस्ते आ रहे थे, क्योंकि देखिए हमास तो वही है ना जो वहां पर है,
لیکن اسرائیلی فوج کے تازہ دم دستے وہاں پر آ رہے ہیں تو مزید جو تازہ دم دستے وہاں پر پینیٹریٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے ان پر بمباری کی گئی ہے مورٹار کے گولوں کے ساتھ۔ اس کے ساتھ وہ بتا رہے ہیں کہ we bombed gathering of enemy soldiers and vehicles with regular 60 mm mortar shells in the vicinity of al-Shifa۔ تو ایک اسرائیلی فوجیوں کی گیدرنگ جہاں پر بہت بڑے تعداد میں اسرائیلی فوجی موجود تھے ان پر مورٹار کے گولوں کے ساتھ بمباری کی گئی ہے اور اس میں بھی ان کی ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ تو یہ ناظرین الشفا کے ارد گرد ہونے والی لڑائی کی چند ایک خبریں ہیں، یعنی آمنے سامنے فائٹ، بندوقوں کی گولیوں کی آوازیں، بمباری کی آوازیں، جو فضائیہ اٹیک کر رہی ہے، جو مشین گنز چل رہی ہیں، جو RPG چل رہے ہیں، وہ بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن 5-7 خبریں میں نے آپ کے سامنے رکھی جس سے آپ اس کی شدت کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھائی سراؤنڈنگ میں یہ سارا، اندر لوگ جو پھنسے ہوئے ہیں وہ اندر بیٹھے ہوئے، سراؤنڈنگ میں یہ ہو رہا ہے، کبھی ایک دھماکہ ادھر ہوتا ہے، مطلب یہ جو مورٹار کے گولے ہیں مطلب یہ کتنے بڑے یہ دھماکے کرتے ہیں، ان کی فضائیہ آمنے سامنے جب گولیوں مسلسل وہاں پر یہ لڑائی ہو رہی ہے آمنے سامنے، ہر مطلب یا گولیوں کی آواز آ رہی ہے یا بمباری کی آ رہی ہے یا دھماکوں کی آواز آ رہی ہے، مطلب ہر ٹائم وہاں پر کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ ناظرین جو باقی حملے ہیں اس میں جو ایک بڑا حملہ ہے وہ ٹنل کا آج ایک بار پھر بروز جمعہ ایک بڑا گھات لگایا گیا ہے۔ وہ بتا رہے ہیں کہ we blew up a tunnel mouth with a Zionist force that tried to enter it, confirming that members of the force were killed and wounded in Al-Qarara Khan Yunus، کہ اس کی جو اوپننگ ہے ٹنل کی وہ ہم نے اڑا دی، جس کے نتیجے میں اسرائیلی فوج کی ہلاکتیں ہوئیں اور زخمی ہوئے، اور ہم اس چیز کو کنفرم کر رہے ہیں۔ اور یہ والا حملہ کہاں پر؟ یہ ساؤتھ میں یعنی خان یونس میں، الشفا اوپر نارتھ میں ہے۔ پھر ناظرین اس حوالے سے وہ آخری حملہ غزہ کے حوالے سے یہ ہے کہ we clashed with Zionist force with machine guns from zero distance، کہ مشین گنز کے ساتھ بالکل زیرو ڈسٹنس سے ہم نے اسرائیلی فوج کے ساتھ کلیش کیا اور وہاں پر ان کو ہلاک کیا ہے۔ یہ ناظرین غزہ کے حملے ہیں، اور آگے اب ہم چلتے ہیں لیبنن کے حوالے سے، اور لیبنن کے حوالے سے بھی بڑی خبریں آج اس طرح سے آئی ہیں کہ پہلے ایک ذرا ہٹ کے ایک ڈیفرنٹ خبر جو ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، اور یہ خبر ہے تل ہئی سیریمنی کے حوالے سے۔ اب ناظرین یہ تل ہئی کیا ہے؟ یہ تل ہئی ایک گاؤں ہے، یہ بارڈر کے ساتھ، لیبنن بارڈر کے ساتھ۔ اچھا، یہ جو گاؤں ہے نا اس کی بڑی تاریخی اہمیت ہے اسرائیل کے لیے۔ اس گاؤں سے جو جیوز اور عربز کی فرسٹ وار لڑی گئی تھی نا، جیوز اور عربز کی فرسٹ وار، وہ تل ہئی سے جو ایک گاؤں ہے وہاں پر، وہاں سے اس کا آغاز ہوا تھا۔ اور یہ کب لڑی گئی تھی؟ 1920 میں۔ اسی لیے تو میں کہتا ہوں کہ بھائی اسرائیل کو قائم ہوئے 100 سال سے زیادہ ٹائم ہو گیا، یعنی اسرائیل کے جو ظلم ہے وہ 100 سال 75 سال نہیں ہے۔ 1948 میں تو باقاعدہ قائم ہوا ہے، لیکن 1917 سے یہودی باقاعدہ یہاں پر آنا شروع ہو گئے تھے، اور تب سے ان کا ظلم جو ہے وہ شروع ہوا، فلسطینیوں کو ڈسپلیس کرنا، ان کو گھر چھیننا، ان کو شہید کرنا، وہ تب سے 100 سال زیادہ سے جاری ہے۔ تو یہ پہلی جنگ 1920 میں لڑی گئی تھی جیوز اور عربز کے درمیان۔ اس کا آغاز اس تل ہئی سے ہوا تھا، اور اس گاؤں کو انہوں نے ایک مونومنٹ کے طور پر وہاں پر بنا رکھا ہے، یعنی اس کو ایزا وہ کہتے ہیں جیسے علامتی ایک فخریہ آپ کی ایک پلیس ہوتی ہے، کہ وہ اس کو ایزا فتح کی پلیس انہوں نے بنایا ہوا ہے کہ دیکھیں جناب ہم نے یہ پہلی عربوں کے ساتھ جنگ لڑی اور ہم نے ان کو عبرتناک شکست دی، اور پھر یہ ٹورسٹ پلیس ان کے لیے ہے دنیا بھر سے، جو ظاہری بات ہے مغرب سے، ویسٹ سے جو کرسچنز آتے ہیں سارے، ان کو دکھایا جاتا ہے کہ دیکھیں کہ ہم تھوڑے سے تھے اور یہ اتنے زیادہ مطلب پورے عربز تھے، ان کے ساتھ ہم لڑے اور ہم نے ان کو عبرتناک شکست دی۔ تو ایک مونومنٹ، ایک وہاں پر یادگاری انہوں نے بہت ساری چیزیں بنا رکھی ہیں۔ اچھا، اب بات یہ ہے کہ اس کے لیے ہر سال تقریب ہوتی ہے، یہ تل ہئی سیریمنی اس کو بولا جاتا ہے، ہر سال وہاں پر تقریب رکھی جاتی ہے اور اس فتح کو یاد کیا جاتا ہے، اور عربوں کو زیادہ وہ کیا جاتا ہے کہ دیکھیں یہ تم ہو، کہ تم مفتوح ہو، ہم فاتح ہیں، ہم نے تم کو ہرایا، اس وقت تم ہمارے غلام ہو، ہم یہاں پر فتح کرنے والے ہیں، ہم نے تم کو جنگیں ہرائی ہیں۔ پھر آپ کو پتہ ہے یہودی اس وقت دنیا میں سب سے جو اولڈ نیشن ہے وہ جیوز ہیں، تو وہ پرانی جو لڑائیاں مسلمانوں کی ہوئیں یا پرانے جو معاملات ہیں چاہے 1000 سال پرانے ہوں، ان کو بھی وہ بھولتے نہیں ہیں، جو کچھ ہوتا رہا ہے ان کو وہ ساری یاد ہیں۔ تو یہ ان کو مطلب ایک پوری ایک لڑی چلتی آ رہی ہے کہ ان کا جو آئیڈیالوجی ہے، یہ دیکھیں گریٹر اسرائیل کی آئیڈیالوجی بھی تو اسی طرح آئی ہے کہ دیکھیں جی ہمارا جو ہزاروں سال پہلا عروج تھا، تو یہ وہ جس طرح سے ان کو یہاں سے نکالا گیا، جو بھی ساری ہسٹری ہے وہ مطلب اس لحاظ سے یہ بڑا آج ایروگنسی کے ساتھ، تکبر کے ساتھ دیکھیں ہمیں یہاں سے نکالا گیا اور ہم آج یہاں پر فاتح ہو کر آئے ہیں،
اور اس میں یہ تو نہیں تھا کہ عربوں نے ان کو نکالا تھا. پہلے میں مثال دے چکا ہوں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب انہوں نے یروشلم کو فتح کیا ہے تو تب وہاں پر عیسائی تھے, تو عیسائیوں نے یہ شرط رکھی تھی کہ آپ نے جیوز کو یہاں پر نہیں آنے دینا, ٹھیک ہے, وہ عبادت کے لیے بھی یہاں پر نہ آ سکے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ رعایت دی تھی جیوز کو کہ چلے ہم ان کو یہاں پر آباد نہیں ہونے دیں گے لیکن یہ عبادت کے لیے یہاں پر آ جائیں. یہ تو عربوں نے, مسلمانوں نے رعایت دی تھی, ٹھیک ہے, لیکن یہ بالکل ایک ڈیفرنٹ انداز میں یہ سوچتے ہیں اور عربوں سے وہ پرانے جو انہوں نے دشمنیاں پالی ہوئی ہیں نا وہ پرانے بدلے بھی لیتے ہیں. اسی لیے تو وہ بات پھر دوسری طرف نکل جائے گی. جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ خیبر فتح کیا تھا, قلعہ خیبر, تو یہ اسی لیے تو یہ سعودی عرب کے جو علاقے کلیم کرتے ہیں گریٹر اسرائیل میں, وہ اسی وجہ سے کرتے ہیں نا کہ دیکھیں وہ بھی تو ہمارے تھے, وہ بھی انہوں نے پہلے سعودی عرب کے وہ علاقے بھی گریٹر اسرائیل کا میپ جو انہوں نے جاری کیا ہوا تھا اس میں شامل کیے ہوئے تھے. پھر پچھلے کچھ دنوں میں جب ان کی نارملائزیشن کی باتیں چلنا شروع ہوئی تو انہوں نے وہ جنا ہٹا دیے. تو بات کرنے کا صرف مقصد یہ ہے کہ یہ وہ عربوں سے آج ایک پورے, اگر آپ ان کی پوری وہ پڑھیں نا تو آج ایک پورے فاتح کے طور پر اپنے آپ کو دکھاتے ہیں کہ دیکھیں آج سے 1000 سال پہلے یا 1400 سال پہلے ہمارے ساتھ کیا ہو رہا تھا اور آج عربوں کو ہم نے غلام بنایا ہوا اور ہم ان پر رول کر رہے ہیں. تو اس طرح کی چیزوں کو وہ یہ تلہائی والی ایک خاص سیریمنی ہوتی ہے جہاں سے عربز اور جیوز کی پہلی جنگ ہوئی تھی, جہاں سے ان کی پہلی فتح ہوئی تھی. تو ہر سال یہ ہوتی ہے. لیکن اسرائیلی میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ 100 سالوں میں 100 ایئر جب سے اس سیریمنی کا آغاز ہوا ہے پہلی بار اس دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ وہ سیریمنی کینسل کر دی گئی ہے. کیوں؟ ڈیو ٹو دا فیئر آف حزب اللہ اٹیک, کہ یہاں پر حزب اللہ حملہ کر دے گی. اس خوف کی وجہ سے آج 100 سالوں میں پہلی بار جو ہے نا وہ سیریمنی کینسل کر دی گئی ہے. تو بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ چیزیں علامتی ہیں نا, تو آج گراؤنڈ ریالٹیز کس طرح سے بدل چکی ہیں کہ یا جس چیز کی ان کے لیے اتنی زیادہ ویلیو ہے وہ علامتی چیز بھی وہ کرنے کے قابل نہیں رہے ہیں. تو مجھے بتائیے مطلب 100 سالوں کے بعد آج حقائق اور زمینی جو معاملات ہیں, جو ملٹری پاور, وہ کس طرح سے بدل رہی ہے کہ یعنی 100 سالوں میں کوئی اسرائیل کو ٹچ نہیں کر سکتا تھا یا ان کو نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا. آج حزب اللہ اتنی پاورفل ہوئی ہے کہ وہ ان کی اس طرح کی سیریمنیز بھی نہیں ہونے دے رہی ہے. تو آج صرف بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آج ریالٹیز بدل رہی ہیں, اس لیے آج اس جنگ کا جو نتیجہ ہے وہ بھی بالکل مختلف آنے والا ہے اور وہ بالکل فلسطین کے حق میں آنے والا ہے. اچھا, اب لیبنان کے اٹیک پر جانے سے پہلے ایک اور بڑی خبر ہے جو اسرائیلی میڈیا نے شیئر کی ہے, وہ بھی مطلب بڑی اہم خبر ہے, وہ پہلے میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں, جس میں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جو اسرائیلی یہاں سے ایویکویٹ کر چکے ہیں لاکھوں کی تعداد میں, یہ چیز سامنے آئی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم واپس نہیں آئیں گے, ہم مطلب اب واپس نہیں آنے والے یہاں پر, یعنی جنگ رک بھی جاتی ہے تو پھر بھی ہم واپس نہیں آئیں گے. کیونکہ جو ایک بڑی سب سے امپورٹنٹ چیز ہے نا, سینس آف انسیکیورٹی بڑی ہے. اسرائیلیوں میں خوف بڑا ہے کہ اسرائیلی ریاست جو ہے وہ ان کی سیکیورٹی نہیں دے سکتی, مطلب یہ بچا نہیں سکتی اب ان اسرائیلیوں کو, جو کہ پہلے ان کو تھا کہ ہماری ٹیکنالوجی, ہمارے یہ پاور, ہمارے پیچھے یہ ساری طاقتیں, تو ہمیں کون ہاتھ لگائے گا. تو آج جو حزب اللہ نے حملے کیے ہیں, جو ان کے اندر آ کر راکٹس گرتے ہیں, تباہی ہوئی ہے, تو عراق جیسے حملے کر رہا ہے, تو وہ خوف بڑا ہے کہ بھائی آج حالات بدل چکے ہیں, آج ہماری یہاں پر سیکیورٹی نہیں ہے. تو آج بے شک جنگ بندی ہو جائے, ہم واپس چلے جائیں, کل کو پھر یہ جنگ شروع ہونی ہے, کیونکہ دیکھیں امن تو نہیں ہو رہا. تو آج اگر جنگ بندی ہو بھی جائے تو کل کو اس نے دوبارہ شروع ہونا ہی ہونا ہے, تو پھر ہمیں دوبارہ وہاں سے نکلنا پڑے گا, اور ہو سکتا ہے اگلی بار ہم وہاں سے زندہ بھی نہ نکل سکے. تو اس وجہ سے وہ کہہ رہے کہ اب ہم واپس بھی نہیں جائیں گے. یہ اسرائیلی میڈیا دیکھیے, کوٹنگ دا میئر آف Kiryat Shmona, 40% of the displaced people in north reported that they would not return to their homes. یہ اس وقت جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ گراؤنڈ ریالٹیز بدل رہی ہیں, اس لیے جو نتائج اس جنگ کے آئیں گے وہ بھی بالکل مختلف ہوں گے. پچھلے جب سے اسرائیل قائم ہوا ہے تب سے لے کر اب تک اس جنگ تک کبھی اسرائیلی ڈسپلیس نہیں ہوئے. یہ پہلی بار ہے کہ ان کو مہاجر بننا پڑا. انہوں نے ہمیشہ فلسطینیوں کو مہاجر بنایا ہے, آج ان کو خود بننا پڑا ہے, تو ان کو پتہ چلا ہے کہ جنگ کی حدت دراصل کیا ہوتی ہے. اچھا, اب ذرا اگر ہم اٹیک پر آ جائیں تو جیسا کہ میں نے آپ کو انٹروڈکشن میں بتایا کہ ایک بار پھر لیبنان کی جانب سے کئی اسرائیلی شہروں کو ایک ساتھ نشانہ بنایا گیا ہے. مثال کے طور پر اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ سائرن ساؤنڈ ان المنارہ, کریات شمونا,
शलोमी एंड अदर सेटलमेंट्स एंड टाउन्स, बहुत सारे टाउन्स में और बहुत सारी दीगर सेटलमेंट्स में, इन बड़ी सेटलमेंट्स के साथ जो है वो सायरन्स बज रहे हैं, यानी कि वहाँ पर बड़े हमले हुए हैं। इसके अलावा अगर आप देखें कि मिसाइल साल्वो वाज लॉन्च फ्रॉम लेबनन in direction of Galilee Finger and interceptor missile exploded in the airspace of border towns। तो वहाँ से बहुत बड़ी तादाद में मिसाइल फायर हुए हैं और उनमें से कुछ जो आयरन डोम है उसने इंटरसेप्ट किए और उसके जो धमाके हैं वो भी स्काई में सुने गए हैं। जब ये मिसाइल जाकर टकराता है तो उसका भी एक धमाका होता है ना, तो वो कह रहे हैं कि वो भी एक्सप्लोड हुआ है हवा के अंदर, उसके धमाके भी सुने गए हैं। तो कुछ आकर टकरा रहे हैं, कुछ को आयरन डोम जो है वो इंटरसेप्ट कर पा रहा है। अच्छा, अब नाज़रीन एक जो नया सिलसिला वहां पर शुरू हुआ है कि इस्लामिक रेजिस्टेंस जो तंजीम है वो खास तौर पर जो बिल्डिंग्स हैं जिनमें इसराइली फोर्स जो है वो स्टेशनड है, जिसमें उसने पनाह ले रखी है, उनको सिर्फ मॉनिटर कर करके निशाना बना रही है और उसके नतीजे में डबल नुकसान इसराइली फौज का हो रहा है, क्योंकि वहां पर बहुत बड़ी एक बिल्डिंग में मतलब बड़ी तादाद में इसराइली फौजी होते हैं, तो उनको जो है वो निशाना बनाकर हलाक किया जा रहा है। जैसा कि ये दो बड़ी खबरें हैं। वी टारगेटेड 2 बिल्डिंग्स इन विच ऑक्यूपेशन सोल्जर्स वर स्टेशन्ड इन अवीवम सेटलमेंट विद अप्रोप्रिएट वेपन्स। अवीवम यानी ये एक रेजिडेंशियल सेटलमेंट थी ना, अब वो सेटलमेंट तो खाली हो गई, इसराइली निकल गए, तो वहां पर इसराइली फौज है जो मुख्तलिफ घरों के अंदर वक्फे से मुख्तलिफ फासले के ऊपर घरों में मौजूद है। तो उन घरों को अब खास तौर पर निशाना बनाया जा रहा है, उसमें इनका डबल नुकसान हो रहा है। फिर वो बता रहे हैं कि 2 बिल्डिंग्स यूज्ड बाय एनिमी इन द रिमोट नफ्ताली सेटलमेंट वर टारगेटेड विद मिसाइल वेपन्स एंड वर डायरेक्टली हिट। अब ये एक डिफरेंट एरिया है जहां पर निशाना बनाया गया है। फिर इसके अलावा मलकिया कॉलोनी में भी बिल्डिंग को निशाना बनाया गया है। वी टारगेटेड बिल्डिंग used by occupation soldiers in al malkiya colony with appropriate weapons। अब इसमें यह बात ज़हन में रखें कि इसमें कोई मतलब सिविलियंस नहीं है, इसराइली सिविलियंस नहीं है। इसराइली सिविलियंस इवैक्यूएट कर चुके हैं और कौन है वहाँ पर जो इसराइली फ़ौज है उन्होंने वहाँ पर पनाह ली है और वहाँ पर वो स्टेशन हुए हैं, डिप्लॉयड हुए हैं, उनको निशाना बनाया। आखिरी हमले में नाज़रीन बता रहे हैं कि ज़रीत जो बैरक्स हैं उनको भी निशाना बनाया गया है। तो ये मुख्तलिफ एरियाज़ हैं, मुख्तलिफ टाउन्स, मुख्तलिफ सेटलमेंट्स हैं जिनको मुसलसल लेबनान हमले कर रही है। और ये चूँकि आप इस बात को बखूबी अब समझ चुके हैं, जितनी बार हमने आपको बताया है कि गज़ा की जंग अगर नहीं रुकेगी तो उसका स्केल वाइड होगा। ये पत्थर पर लकीर है कि उसमें हिजबुल्लाह भी आएगी, उसमें बाकी फरीक भी आएंगे, क्योंकि ये एक पॉसिबल नहीं है कि आप गज़ा को मुकम्मल वाइप आउट कर दें या ये जंग एक मुकम्मल नतीजा खेज मोड़ पर पहुंच जाए और बाकी फरीक उसमें शामिल ना हो, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। ये इस वक्त के अहम तरीन हक़ाइक़ हैं जो आपके साथ शेयर किए। और अल-शिफा में इस वक्त सिविलियंस के लिए बहुत बुरी सूरत हाल है, जैसे कि WHO भी बता रहा है कि एक्सेस टू शिफा मेडिकल कॉम्प्लेक्स in Gaza has become impossible and reports indicate that medical teams inside have been arrested। ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ये कंफर्म कर रही है कि वहाँ पर जो मेडिकल टीम्स हैं, जो नर्सेज हैं, जो डॉक्टर्स हैं, उनको भी अरेस्ट कर लिया गया है और हमारी बिल्कुल एक्सेस जो है वो अल-शिफा के साथ नहीं हो पा रही है। तो सिविलियंस इस वक्त बहुत ज़्यादा मुश्किल में हैं। अल्लाह ताला उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए, आप भी उनके लिए दुआ करें। ये इस वक्त के अहम तरीन हक़ाइक़ हैं जो आपके साथ शेयर किए। आप अपनी राय ज़रूर आगा करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाले वीडियो आप तक पहुँच सके। इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।